إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو ایمان کی دولت سے سرفراز کیا اور توحید پرست بنایا دنیا میں بہت سارے مسلمان ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے ہیں لیکن وہ توحید سے بہت دور جا چکے ہیں شرک کی غلاظتوں میں لت پت ہیں ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توحید پرست بنایا ورنہ ہم بھی کسی کے درگاہ پر کسی کے مزار پر حاضری دے کر کے اپنے ایمان اور عقیدے کا سودا کرتے یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو توحید پرست بنایا اور توحید یہ دنیا کی سب سے بڑی نیکی ہے اس سے بڑی کوئی نیکی نہیں ہو سکتی ہے جو لوگ توحید پرست ہیں اور جن کے پاس توحید کی امانت ہے وہ دنیا کے سب سے خوش نصیب لوگ ہیں اور جو توحید کو اپنے نہیں بچا سکا شرک میں لت پت ہو گیا وہ دنیا کا سب سے بد نصیب انسان ہے توحید کے بہت سارے فوائد ہیں توحید کی اہمیت توحید کی فضیلت کون نہیں جانتا آج کے خطبے میں توحید کی اہمیت اور اس کی ضرورت پر کچھ باتیں کرنے کی کوشش کروں گا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ تمام حضرات کو بھی کتاب و سنت کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے توحید کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جتنے نبیوں کو بھیجا جتنے رسولوں کو بھیجا جتنے پیغمبروں کو بھیجا
ان سب کا ایک ہی مقصد تھا کہ لوگوں کو توحید کی دعوت دیں، بندوں کو اللہ سے جوڑیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا، ان رسولوں کے بھیجنے کا مقصد یہ تھا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ایک اللہ کی عبادت کرو اور اپنے آپ کو طاغوت سے بچاؤ۔ چنانچہ تمام انبیاء کرام کی تاریخ کا مطالعہ کریں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تمام نبیوں نے یہی توحید کی دعوت دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی توحید کی دعوت دی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی نقطۂ توحید سے اپنی دعوت کا آغاز کیا۔ اسی طریقے سے یہ اللہ کا احسان ہے کہ جہاں بھی توحید پرست ہوتے ہیں وہاں امن اور سکون ہوتا ہے، اور جہاں پر شرک ہوتا ہے، بدعات اور خرافات ہوتے ہیں، وہاں پر امن و امان ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان کو انہوں نے ظلم سے آمیزش نہیں کیا، یعنی اپنے ایمان کی حفاظت کی، شرک سے اس کو برباد نہیں کیا، فَأُولَئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ، انہی لوگوں کے لیے امن ہے، شانتی ہے، سلامتی ہے، وَهُمْ مُهْتَدُونَ، اور وہ لوگ ہدایت پانے والے ہیں۔ چنانچہ آپ غور کریں گے جس بستی میں، جس شہر میں، جس جگہ میں، جس گاؤں میں، جس زمین پر توحید کے ماننے والے ہوتے ہیں وہاں اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہوتا ہے، اور جہاں پر توحید پرست نہیں ہوتے ہیں، جہاں پر شرک اور بدعات اور خرافات ہوتے ہیں، وہاں اختلاف ہوتا ہے، انتشار ہوتا ہے، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، اللہ کی رحمتیں روٹھ جاتی ہیں۔ یہی وہ اصول دعوت ہے جس کو ہم سب کو اپنانا ہے۔ ہماری دعوت کا اصل مقصد اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا، بندوں کی بندگی سے نکال کر رب کی بندگی کی طرف لانا، دنیا کی تنگیوں سے نکال کر کے دنیا اور آخرت کی وسعتوں کی طرف لانا، یہی دعوت کا مقصد ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجا، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ آپ نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ معاذ، تم سب سے پہلے ان کو توحید کی دعوت دینا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ جب وہ توحید کو اور رسالت کو تسلیم کر لیں تب ان کو بتانا کہ نماز قائم کریں، دن اور رات میں 5 وقت کی نماز فرض ہے۔ پھر جب اس کو بھی اپنا لیں تب ان کو بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے مال میں زکوٰۃ فرض کیا ہے، جو ان کے امیروں سے وصول کر کے غریبوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ یہ وصول ہے، پہلے توحید کی دعوت، پھر نماز کی دعوت، پھر اس کے بعد زکوٰۃ کی۔ لوگوں نے وصول بدل دیا، بہت سارے لوگ آپ کو ملیں گے جو تبلیغ کا کام کرتے ہیں، دعوت کا کام کرتے ہیں، لیکن انہوں نے وصول بدل دیا۔ ہم دعوت و تبلیغ کے خلاف نہیں ہیں، لیکن دعوت و تبلیغ کا طریقہ وہی ہونا چاہیے جو اللہ کے رسولوں نے اپنایا۔ ہم طریقے کو بدلیں گے، وصول کو بدلیں گے، ہماری دعوت میں کبھی اثر نہیں ہو سکتا ہے۔ چنانچہ آپ کو بہت سارے لوگ ملیں گے جو دعوت و تبلیغ کا کام تو کرتے ہیں لیکن ان کے یہاں توحید نہیں ہے، وہ توحید پر گفتگو نہیں کرتے ہیں، اور اگر توحید پر گفتگو کی جائے تو کہتے ہیں یہ تو فساد کی جڑ ہے۔ آپ بتائیے کہ تمام نبیوں کو کس لیے بھیجا گیا؟ توحید کی دعوت دینے کے لیے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کتنا بھی نماز پڑھ لیں، کتنا بھی روزہ رکھ لیں، کتنا بھی زکوٰۃ صدقہ خیرات کر لیں، اگر توحید صحیح نہیں ہے تو ہمارے سارے عمل برباد ہو جائیں گے۔ توحید بنیاد ہے اعمال کی قبولیت کے لیے، اگر عقیدہ درست نہیں ہے تو عمل انسان کو کبھی بھی کامیابی کے راستے پر نہیں لے جا سکتا۔ نماز کی اپنی جگہ پر اہمیت ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا ہے، لیکن نماز اسی وقت اللہ کے ہاں مقبول ہوگی جب توحید ہو، توحید کے بغیر نماز بھی مقبول نہیں ہوگی، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اصول دعوت بتایا۔ اسی طریقے سے توحید کی اہمیت یہ ہے کہ اگر توحید کوئی اپنی زبان سے اقرار کر لے تو ہم اس کو مسلمان سمجھتے ہیں، اور ہم کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ توحید کا اقرار کرنے والا
کلمے کا اقرار کرنے والا ہم اس کو مسلمان سمجھیں، اگر اس کا عمل غلط ہے تو اللہ کے ہاں وہ مسئول ہوگا، لیکن توحید کی بنیاد پر ہمیں مسلمان سمجھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ایک جنگ پر بھیجا، قبیلے جوہینہ کے لوگوں سے ہماری ملاقات ہوئی اور ہمارے اور ان کے درمیان جنگ ہوئی۔ ایک شخص کو میں نے دیکھا کہ وہ ہتھیار کے ڈر سے کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ۔ حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی میں نے اس کو برچھی مارا اور برچھی مار کر کے اس کو قتل کر دیا۔ میرے دل میں تشویش پیدا ہوئی، یار کلمہ پڑھنے والے کو میں نے مار دیا۔ کہتے ہیں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے یہ واقعہ بیان کیا، کہا اے اللہ کے رسول، آج جنگ میں ایسا معاملہ پیش آیا، ایک شخص نے کلمہ پڑھا لیکن ہم نے اس کو برچھی سے مار کر قتل کر دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما، اقال لا الہ الا اللہ وقتلته، اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا تھا پھر بھی تو نے اس کو قتل کر دیا۔ حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول، وہ اللہ کے خوف سے نہیں ہتھیار کے ڈر سے کلمہ پڑھا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تو نے اس کے دل کو چیر کر دیکھا تھا کہ اس نے اللہ کے ڈر سے پڑھا ہے یا تیرے ہتھیار کے ڈر سے پڑھا ہے؟ پھر بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی بات کہتے رہے کہ ایک کلمہ پڑھنے والے کو تو نے قتل کر دیا، ایک کلمہ پڑھنے والے کو تو نے قتل کر دیا، کیا تو نے اس کے دل کو چیر کر دیکھا تھا؟ حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے سوچا کہ آج سے پہلے میں مسلمان نہ ہوا ہوتا، کاش میں آج مسلمان ہوتا، یہ مسلمان ہونے کے باوجود مجھ سے یہ غلطی ہو گئی۔ تو کوئی بھی شخص ہے اگر کلمہ پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرتا ہے تو ہم اس کو مسلمان سمجھتے ہیں، لیکن اس کا عمل اگر غلط ہے، اس کا عمل اگر سنت کے خلاف ہے، شریعت کے خلاف ہے، تو وہ اللہ کے ہاں مسئول ہوگا، ہم اس کو مسلمان سمجھتے ہیں۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی شخص توحید خالص کا علم بردار ہے، اپنے دل میں توحید کو بسائے ہوئے ہے، تو یہ تمام گناہوں کے کفارے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو شرک سے بچاتا ہو۔ اس سلسلے میں بہت ساری حدیثیں ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے دیکھا کہ آپ ایک سفید کپڑا اوڑھے ہوئے سوئے ہیں۔ میں گیا اور واپس آ گیا، پھر دوبارہ گیا، اللہ کے رسول پھر سوئے ہوئے تھے، میں واپس آ گیا۔ تیسری مرتبہ گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو چکے تھے، میں آپ کے پاس بیٹھ گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ذر، جو شخص بھی کلمہ توحید کا اقرار کرے گا وہ جنت میں جائے گا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَا، اے اللہ کے رسول، اگر وہ زناکاری کرے، اگر وہ چوری کرے تو بھی جنت میں جائے گا۔ ہمارے نبی نے فرمایا، وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَا، اگرچہ چوری کرے، اگرچہ زنا کرے تو بھی جنت میں جائے گا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے تین بار یہی بات کہی اور اللہ کے رسول نے تین بار یہی بات کہی، وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَا، اگرچہ وہ زنا کرے، اگرچہ وہ چوری کرے، لیکن جنت میں ضرور جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ابو ذر، تیری ناک خاک آلود ہو۔ معلوم یہ ہوا کہ توحید پرست اگر انسان ہے، اس سے غلطیاں ہوتی ہیں، غلطیوں کی سزا اللہ کو اختیار ہے، سزا دینے کے بعد جنت میں داخل کرے یا سزا کو معاف کر دے اور جنت میں داخل کر دے، لیکن توحید کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، حدیث قدسی ہے، کہ جب بندہ غلطی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، مجھ سے معافی مانگتا ہے تو میں اس کو بخش دیتا ہوں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اور اگر بندہ آسمان کے کناروں تک گناہوں کو بھر کے لاتا ہے اور وہ مجھ سے بخشش مانگتا ہے تو میں اس کو بخش دیتا ہوں، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اور اگر بندہ زمین بھر کر گناہ لے کر آتا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ اس نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو تو میں زمین بھر کر کے مغفرت لے کر کے آتا ہوں۔ معلوم یہ ہوا کہ جس طریقے سے سب سے بڑی نیکی توحید ہے، اسی طرح سے سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک ہے۔ اگر آدمی اپنے توحید کو بچا کر رکھا ہے
شرک سے اپنے آپ کو بچا کر رکھا ہے تو یقیناً وہ ضرور جنت میں جائے گا. اور اس سلسلے میں وہ حدیث جو حدیث بطاقہ کے نام سے مشہور ہے ہمیں معلوم ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میری امت کے ایک شخص کو تمام مخلوق کے سامنے لائے گا, اس کے سامنے اس کے گناہوں کے 99 دفتر ہوں گے ایک کم سو, اور اس کے دفتر تحد نگاہ ہوں گے. اللہ تعالیٰ اس شخص سے پوچھے گا, یہ جو تیرے گناہوں کا دفتر ہے اس میں تیرے لیے کوئی عذر ہے؟ وہ کہے گا, اے اللہ تعالیٰ کوئی عذر نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ اس سے سوال کرے گا, کیا فرشتوں نے تیرے ساتھ زیادتی کی ہے کہ تو نے گناہ نہیں کیا تھا, انہوں نے لکھ دیا ہے؟ وہ بندہ کہے گا, نہیں اللہ تعالیٰ فرشتوں نے کوئی زیادتی نہیں کی. یہ جو 99 دفتر تحت نگاہ پھیلے ہوئے ہیں یہ میری غلطیاں ہیں, یہ میرے گناہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص اپنے گناہوں کا اقرار کر لے گا, اللہ تعالیٰ اس سے کہے گا آج تیرے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا. چنانچہ ایک پرچہ لایا جائے گا جس میں لکھا رہے گا, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ, یعنی اس نے اپنے توحید کی حفاظت کی ہوگی. اللہ تعالیٰ کہے گا یہ پرچہ لے اور اس جگہ جہاں نام اعمال تولا جا رہا ہے, میں آپ کو بتا دوں قیامت کے دن انسان کے نام اعمال تولے جائیں گے. حدیث کے الفاظ ہیں, ایک ترازو قائم کیا جائے گا, اس ترازو کے دو پلڑے ہوں گے, ایک میں نیکیاں رکھی جائیں گی ایک میں برائیاں رکھی جائیں گی. وہ شخص جس کے 99 دفتر گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ وہ پرچی دے گا جس میں لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ. اللہ کہے گا لے جاؤ اور جہاں نام اعمال تولا جاتا ہے نیکیوں کے پلڑے میں اس کو رکھ دو. وہ بندہ کہے گا, اے اللہ یہ 99 دفتر ان کے سامنے اس پرچی کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ تعالیٰ کہے گا آج تیرے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا. چنانچہ وہ کلمہ توحید اور رسالت کا وہ پرچہ لے کر کے نام اعمال کی جگہ پر پہنچے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نیکیوں کے پلڑے میں یہ پرچہ رکھا جائے گا, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ, اور دوسرے پلڑے میں 99 دفتر گناہوں سے بھرے ہوئے ہوں گے, وہ گناہوں سے بھرا ہوا دفتر اوپر ہو جائے گا اور یہ کلمے کا دفتر, کلمے کا پلڑا نیچے ہو جائے گا. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کون سی چیز ہے جو اللہ کے نام سے زیادہ وزن رکھتی ہے؟ لیکن شرط یہ ہے کہ اس نے اپنے آپ کو توحید کا علمبردار بنا, شرک سے بچایا. اگر شرک سے ہم مردش کیا ہے تو مشرک کے لیے جنت نہیں ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص خلوص دل کے ساتھ کلمہ توحید کا اقرار کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارے گناہ زیادہ بھی ہیں تو کوئی بات نہیں, نبی کی سفارش سے ہم جنت میں چلے جائیں گے. نبی کی شفاعت یقیناً نصیب ہوگی لیکن کس کو ملے گی؟ کس کو ملے گی؟ اسی شخص کو ملے گی جس نے اپنے آپ کو شرک سے بچایا. جو مشرک ہے وہ نبی کی شفاعت سے محروم ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اسعد الناس بشفاعت یوم القیام من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه, صحیح بخاری کی حدیث ہے. میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار وہ شخص ہوگا جس نے صدق دل سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا, یعنی توحید کی حفاظت کی ہو اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا ہو. میں یہاں آپ کو وہ حدیث بھی بتاتے چلوں جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی کی شفاعت انسان کو کس قدر فائدہ پہنچائے گی. آپ نے فرمایا کہ تمام نبیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دعا دی تھی, ایک آپشن دیا تھا, وہ دعا کریں گے وہ ایک دعا ان کی ضرور قبول ہوگی. آدم علیہ السلام سے لے کر کے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے نبی آئے ہیں تمام نبیوں نے اپنے اس دعا کا استعمال دنیا میں کر لیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے اس دعا کو محفوظ رکھا ہے. کس کے لیے؟ اپنی امت کے لیے. اللہ اکبر. آپ غور کرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے کتنی محبت کرتے ہیں. تمام نبیوں نے اس دعا کا استعمال دنیا میں کر لیا
لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو محفوظ رکھا، کس کے لیے؟ اپنی امت کی شفاعت کے لیے۔ آپ چاہتے تو اپنے لیے استعمال کر سکتے تھے، اپنی بیٹی کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے استعمال کر سکتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت سے محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اس دعا کو باقی رکھا، اور آپ نے فرمایا کہ قیامت کے دن میری شفاعت کا حقدار ہر وہ شخص ہوگا جس نے اپنے آپ کو شرک سے بچایا ہوگا۔ یہ ہے توحید کی فضیلت میرے بھائیو، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو شرک سے بچائیں۔ توحید اسی وقت ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا جب شرک سے اس کی آمیزش نہ کی گئی ہو۔ اگر کوئی موحد ہے اور حالت توحید میں اس کا انتقال ہوا تو وہ جنت میں جائے گا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من مات وهو يعلم انه لا اله الا اللہ دخل الجنہ، جو شخص اس حال میں مرا کہ وہ جانتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ ہی کو اپنا معبود برحق سمجھتا تھا، اللہ کے علاوہ اس نے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا، اللہ کے علاوہ کسی کے در پہ حاضری نہیں دی، اللہ کے علاوہ کسی کو مشکل کشا اور حاجت روا نہیں سمجھا، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے اس نے سجدہ نہیں کیا، اللہ کو اپنا رب مانا اور اسی اللہ کو رب مان کر کے راضی رہا، اس حال میں وہ شخص مر گیا تو جنت میں جائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خلوص توحید کا، خلوص دل سے توحید کا اقرار کرنے والا یہ بھی جنت میں جائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مات وهو يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله صادقا من قلبه دخل الجنہ، جو شخص دل کی صداقت کے ساتھ جی جان سے اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو وہ ضرور جنت میں جائے گا۔ توحید کی حفاظت کرو میرے بھائیو، اگر ہم نے اور آپ نے اپنے توحید کو بچا لیا تو یہ دنیا کی سب سے بڑی کامیابی ہے، لیکن ہم نے توحید کو اگر شرک سے، بدعات سے آمیزش کر دیا تو یہ ہماری ناکامی ہوگی۔ وہ واقعہ بھی ہماری نگاہ میں رہے، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر بیٹھا ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معاذ قلت لبیک یا رسول اللہ وسعدیک، پیارے نبی نے فرمایا معاذ سنتے ہو؟ کہا اللہ کے رسول حاضر ہو۔ تین مرتبہ اللہ کے رسول نے فرمایا یا معاذ، حضرت معاذ نے کہا تین مرتبہ میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ وسعدیک۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ جب آپ کوئی اہم بات بتانا چاہتے تھے تو لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے اس کو تین بار دہراتے تھے۔ آپ نے، اب سوچئے کہ ایک سواری پر اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں، پیچھے معاذ ہیں، اللہ کے رسول آگے ہیں، تین مرتبہ اللہ کے رسول کا کہنا آئے معاذ، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کوئی بہت امپورٹنٹ بات بتانے جا رہے ہیں۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے رسول بولیے میں حاضر ہوں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بھی اس بات کا اقرار کرے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کی توحید کا اقرار کرے، اس کے سوا کسی دوسرے کو اپنا رب نہ مانے، اللہ کے معاملات میں کسی کو شریک نہ کرے، تو وہ مرے گا تو وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوئے، کہا اے اللہ کے رسول اگر آپ اجازت دیں تو میں لوگوں کو خوشخبری سنا دوں کہ اگر کوئی آدمی توحید پرست ہے تو ضرور جنت میں جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں معاذ، اس کو لوگوں کو مت سناؤ، لوگ اسی پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں پوری زندگی میں خاموش رہا، لیکن جب میری موت کا وقت قریب ہوا میں نے یہ حدیث لوگوں کو بتائی کہ کہیں ایسا نہ ہو حدیث کو میں لے کر کے چلے جاؤں اور گنہگار ہو جاؤں۔ میرے بھائیو توحید کی حفاظت کرو۔ آج جب توحید پر گفتگو کی جاتی ہے تو کہتے ہیں صاحب برسوں سے یہی سن، آج سب سے بڑی کمزوری توحید، ہم نے دیکھا اپنے آپ کو اہل حدیث کہنے والے، ان کی دکانوں میں، ان کے مکانوں میں، ان کے گھروں میں، ان کے ہاتھوں میں، ان کے گلے میں، ان کے پیروں میں کیسے کیسے تعویذ لگے ہوئے ہیں، کیسے کیسے دھاگے لگے ہوئے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ توحید ہمارا مضبوط ہے، توحید ہمارا مضبوط ہے، ہم یہی سمجھتے ہیں۔ میرے بھائیو ہمارا ترہ امتیاز ہے، صرف اہل حدیث ایک ایسی جماعت ہے جو توحید پر گفتگو کرتی ہے، اس لیے کہ ہمارے یہاں ہی توحید ہے، دوسروں کے یہاں تو توحید ہے ہی نہیں۔
انہوں نے اپنی توحید کو آمیزش کر دیا ہے، توحید اور شرک کو ملا دیا ہے، سنت اور بدعت کو ملا دیا ہے۔ میرے بھائیو، توحید کی حفاظت کرو۔ سب سے بڑی نعمت ہمارے پاس دنیا میں اگر ہے تو وہ توحید کی نعمت ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لقی اللہ لا یشرک بہ شیئا دخل الجنہ، جو شخص اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا تھا، دخل الجنہ، تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ ومن لقیہ یشرک بہ شیئا دخل النار، اور جس نے اللہ سے اس حال میں ملاقات کیا کہ اللہ کا شریک کسی کو ٹھہراتا تھا، تو وہ جہنم میں جائے گا۔ اسی طریقے سے اگر کوئی شخص توحید قبول نہیں کرتا، وہ نبی کا قریبی ہے، نبی کا باپ ہے، نبی کی ماں ہے، نبی کا بھائی ہے، نبی کا چچا ہے، نبی کا رشتہ دار ہے، تو وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ آج بہت سارے لوگ کسی بڑے سے اپنی نسبت کو جوڑ لیتے ہیں، بہت سارے لوگ سلسلے والے ہیں، ہم فلاں سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں، ہم فلاں خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، ہم نے فلاں کے ہاتھ پر بیعت کیا ہے۔ یہ سب بیکار کی باتیں ہیں، یہ سب بیکار کی باتیں ہیں۔ نبی سے بھی ہمارا تعلق ہو، نبی کا باپ، نبی کا بھائی، نبی کا بیٹا، نبی کی بیوی، نبی کی بہن، اگر وہ توحید پرست نہیں ہے تو وہ جنت میں نہیں جا سکتا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احمن اہل النار عذابا ابو طالب، جہنم میں سب سے ہلکا عذاب کس کو ہوگا؟ ابو طالب کو ہوگا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وہو منتعل بنعلین یغلی منہما دماغہ، ان کو آگ کی دو جوتیاں پہنائی جائیں گی جس سے ان کا دماغ کھولتا رہے گا۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ ابو طالب کون ہے؟ ابو طالب معمولی آدمی نہیں ہے، یہ وہ ابو طالب ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر موڑ پر مدد کی، اور یہ وہ ابو طالب ہیں جن کی وفات پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت غم ہوا، یہ وہ ابو طالب ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا، بیٹا جا تو اپنا کام کر، جب تک یہ تیرا بوڑھا چچا زندہ ہے دنیا کی کوئی طاقت تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، یہ وہ ابو طالب ہیں۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کو جہنم سے نہیں بچا سکے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ واقعہ ہم نے بارہا سنا، محشر کے میدان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ آزر کو دیکھیں گے، گرد و غبار سے ان کا چہرہ اٹا ہوا ہے، بالکل گرد و غبار ان کے چہرے پر، ان کے جسم پر بھرا ہوا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آزر کو دیکھیں گے، کہیں گے، میں نے کہا تھا میری بات مان لو، لیکن تم نے میری بات نہیں مانی، اگر میری بات مان لیے ہوتے تو آج تم کو یہ ذلت اور رسوائی نہیں اٹھانی پڑتی۔ ابراہیم کا باپ آزر کہے گا، بیٹا آج تیری میں پوری باتیں ماننے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرے بھائیو وہاں ماننے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابراہیم جیسا پیغمبر خدا اللہ سے کہیں گے، اے اللہ تو نے وعدہ کیا تھا کہ اے ابراہیم میں تم کو رسوا نہیں کروں گا، اے اللہ میرا باپ اگر آج جہنم میں جاتا ہے تو اس سے بڑی رسوائی کیا ہوگی؟ چنانچہ اللہ تعالیٰ کہے گا، اے ابراہیم کیا تجھے معلوم نہیں ہے کہ میں نے کافروں پر جنت کو حرام قرار دیا ہے؟ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا جائے گا، اپنے دونوں پیروں کی طرف دیکھو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے دونوں پیروں کی طرف دیکھیں گے، غلاظت میں لت پت ایک بجو نظر آئے گا، ان کا باپ بجو کی شکل میں بدل دیا جائے گا، غلاظت میں ڈوبا ہوا ہوگا اور اس کا ٹانگ پکڑ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ میرے بھائیو، توحید پرست بنو، توحید دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو نہیں بچا سکے، حضرت نوح علیہ السلام اپنی بیوی کو نہیں بچا سکے، حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی کی نماز جنازہ پڑھی، آپ نے اپنا کرتا دیا، آپ نے خود اس کے لیے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک نہیں 70 بار دعا کرو گے اس منافق کے حق میں تمہاری دعا قبول نہیں کی جائے گی۔
میرے بھائیوں، اگر توحید مضبوط نہیں ہے، نبی کی دعا بھی ہم کو جنت میں نہیں لے جا سکتی. جنت میں جانے کے لیے توحید کا سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے. توحید اللہ کی سب سے بڑی امانت ہے، توحید سب سے بڑی نیکی ہے. وہ خوش نصیب ہیں جنہوں نے اپنے توحید کی حفاظت کی ہے، اور وہ بڑے بد نصیب ہیں جنہوں نے اپنے توحید کو شرک سے آمیزش کر رکھا ہے. میرے بھائیو، اگر کسی کا توحید درست نہیں ہے، وہ دنیا میں کتنی بھی نیکیاں کر لے، اس کی نیکی کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. صحیح مسلم کی حدیث ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے جدعان، ایک شخص تھا بہت لوگوں کی خدمت، کھانا بہت کھلاتا تھا، کبھی بھی اس کے گھر میں کھانا پکتا رہتا تھا، کبھی بھی دیکھ چڑھا رہتا تھا، لوگ آتے رہتے تھے، کتنا ثواب کا کام ہے کھانا کھلانا. کبھی بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے میں نے اللہ کے رسول سے پوچھ لیا کہ اے اللہ کے رسول، یہ جدعان جو ہمیشہ لوگوں کو کھلاتا رہتا ہے، کیا اس کا کھانا کھلانا، اس کی نیکی قیامت کے دن کوئی فائدہ پہنچائے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی فائدہ نہیں، اس لیے کہ اس نے کلمہ نہیں پڑھا ہے، اس نے کلمہ نہیں پڑھا ہے. اگر کلمے کا اقرار کیا ہوتا تو اس کو فائدہ پہنچتا تھا. یا اسی طریقے سے اگر ہمارا کوئی قریبی اگر وہ مشرک تھا اور حالت شرک میں، حالت کفر میں مر گیا، ہم اس کے لیے دعا کریں، ہم اس کے لیے مغفرت کریں، ہم اس کے لیے نظر و نیاز کریں، ہم اس کی طرف سے صدقہ خیرات کریں، کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. اگر مرنے والا توحید پرست تھا، ہماری دعائیں اس کو فائدہ پہنچائیں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیشہ ہم یاد رکھیں کہ ایک شخص مرنے کے بعد جنت میں پہنچ گیا، کچھ دنوں کے بعد اس کا پروموشن ہو گیا، جنت میں اعلیٰ مقام مل گیا. وہ شخص کہتا ہے اے اللہ، میں تو مر چکا ہوں، جنت میں میں آ چکا ہوں، میرے اعمال کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، یہ جنت میں جو مجھے اور زیادہ عزت ملی اور درجہ ملا، یہ کس بنیاد پر؟ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے تیری اولاد نے تیرے لیے مغفرت کی دعا کی تھی، تیری اولاد نے تیرے لیے دعا کی تھی. اگر باپ جنتی ہے، ماں جنتی ہے، مرنے والا نیک تھا، ہماری دعائیں اس کے حق میں فائدہ پہنچائیں گی اور اس کو اور زیادہ جنت میں درجات ملیں گے. لیکن مرنے والا مشرک تھا، بدعتی تھا، کافر تھا، ہم اس کے لیے دعا کرتے رہیں، ہم اس کے لیے صدقہ خیرات کرتے رہیں، کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے اللہ کے رسول سے مسئلہ پوچھا. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے صحابی ہیں. عمر بن عاص نے اللہ کے نبی سے مسئلہ پوچھا. مسئلہ کیا پوچھا؟ ان کا باپ عاص بن وائل حالت کفر میں مر گیا. اس نے اللہ کے رسول سے مسئلہ پوچھا، کہا اے اللہ کے رسول، میرے والد نے نظر مانی تھی کہ وہ اللہ کے راستے میں 100 اونٹ قربان کریں گے جہالت میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا انہوں نے کلمہ پڑھا تھا؟ کہا نہیں. کہا پھر تمہارا ان کی طرف سے اونٹ ذبح کرنا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. حضرت عاص، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو بھائی تھے، عمر بن عاص، ہشام بن عاص. تو ہشام بن عاص نے، حضرت عمر بن عاص کے بھائی نے اپنے حصے کے 50 اونٹ ذبح کر دیے. اب عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ میرے بھائی نے 50 اونٹ اپنے حصے کا ذبح کر دیا ہے، اگر میں نہیں ذبح کروں گا تو میں گنہگار تو نہیں ہوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ پوچھا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمہارا باپ کلمہ نہیں پڑھا تھا، توحید پرست نہیں تھا، اس لیے اس کی طرف سے اگر تم 100 اونٹ 50 اونٹ ذبح کرتے ہو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. میرے بھائیو، مرنے سے پہلے انسان کو اپنے عقیدے کی اصلاح کر لینی چاہیے. عقیدہ یہ بہت امپورٹنٹ، اور آج عقیدے کی گڑبڑی بہت زیادہ ہے. کس قدر انسان اپنے عقیدے کو خراب کر رہا ہے، کس قدر توحید کو شرک سے آمیزش کر دیا گیا ہے، یہ ہم بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں. انشاءاللہ اگلا خطبہ جو ہوگا شرک کی مختلف قسمیں اور اس کی خطرناکی کیا ہے، انشاءاللہ اس سلسلے میں گفتگو ہوگی. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو توحید پرست بنائے، توحید کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے.
شرک اور بدعات کی غلاظتوں سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔